बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इम्तियाज़ अली अपने चैनल इम्तियाज़ अली इन्फॉर्मेटिव से। आज मैं एक बहुत ही अहम मौजू पर आपसे बात कर रहा हूं, जिसे हम फतराना या सदका फ़ितर कहते हैं, जो रमज़ान शरीफ के ख़त्म होने से पहले यानी चांद रात से पहले दिया जाता है, और उसके बारे में मैं आपको कुछ बताऊंगा अहादीस की रोशनी में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें, वीडियो को लाइक करें और दूसरे अपने अहबाब को ज़रूर फॉरवर्ड करें। तो आइए अब हम वीडियो की तरफ चलते हैं। हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है कि वह रमज़ान शरीफ में जो रोज़े रखे गए हैं उनमें अगर कोई लगब या फहश बात हो गई है या कोई और बातें हो गई हैं तो उनको दूर करने के लिए एक मखसूस रकम गरीबों या मस्किनों में तकसीम करें। और ये इसके दो मकसद हैं। पहला मकसद तो ये होता है कि ये हमारे रोज़ों को पाक कर देता है, साफ़ कर देता है, और दूसरा ये है कि मस्किनों और गरीबों को ईद के दिन का खाना मिल जाता है। यही बात जो है अबू दाऊद और नसाई में बयान की गई है। आइए अब हम देखते हैं कि फतराना किन लोगों पर फ़र्ज़ है। मुत्तफ़िक़ा अलैह हदीस है जिसमें यह बयान किया गया है कि हर ग़ुलाम, हर आज़ाद, हर मर्द, हर औरत, हर बच्चा, उस पर यह फतराना जो है यह फ़र्ज़ है। हत्ता कि जो बच्चा उस दिन पैदा होगा उसे भी ये फतराना देना पड़ेगा। और ये फतराना कितना देना है? ये एक सा है। सा एक ऐसा पैमाना था हिजाज़ में जिसके अंदर किसी भी अनाज को मापा जाता था। तो एक उसके बारे में मुख्तलिफ राय हैं कि उसमें कितना अनाज पड़ेगा, लेकिन मोहतात अंदाज़े के मुताबिक ये 2730 ग्राम यानी 3.25 किलो बनता है। लेकिन हमने अल्लाह ताला की राह में देना है तो एहतियातन हम 3 किलो अनाज जो है वो देंगे। और वो क्या होगा? वो चीज़, वो आटा जो हम खाते हैं, हर कोई अलग-अलग किस्म का आटा लेता है। हमारे मुल्क में कई तरह का आटा मौजूद है, और हम जो भी आटा खाते हैं उसकी कीमत को हम 3 से ज़रब दे देंगे, और वो जो निकलेगा फतराना वो एक आदमी का होगा। और घर में जितने अफराद हैं जब उनसे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें पूरे घर का फतराना जो है वो मालूम हो जाएगा। इसमें एक एहतियात और ज़रूरी है कि हर बंदा मुख्तलिफ़ किस्म का आटा खाता है। पाकिस्तान में भी कई किस्म का आटा मिलता है। एक हुकूमत देती है, वो सस्ता होता है। इसके अलावा चक्की में आटा मिलता है। इसके अलावा एक सफ़ेद आटा भी मिलता है। तो ये मुख्तलिफ़ कीमतें होती हैं, इसलिए हर बंदा अपना अंदाज़ा ख़ुद लगाएगा कि उसका फतराना क्या बनता है। ये जो एक ही रकम बता दी जाती है सब के लिए, उससे फतराना अदा नहीं होता। इसके अलावा अगर कोई शख्स चावल खाता है तो वो गंदम नहीं चावल देगा, अगर जौ खाता है तो जौ देगा, और ये फतराना हो जाएगा। लेकिन अगर कोई इस्तात रखता है तो वो किशमिश भी दे सकता है, वो पनीर भी दे सकता है, वो मुनक्का भी दे सकता है। इस तरह से अरब के लोग खजूरें आम तौर पर देते थे। एक और मुत्तफ़िक़ा हदीस में हज़रत अबू सईद ख़िदरी से रवायत है कि हम सदका एक सा अनाज, जौ, पनीर, खजूर, किशमिश या मुनक्का दिया करते थे। सदका फ़ितर ईद की नमाज से पहले देना चाहिए, बल्कि जब आप ईद की नमाज के लिए रवाना हों तो रास्ते में आप ये सदका ज़रूर अदा कर दें। सुनन अबू दाऊद में रवायत है जो हदीस नंबर 1609 है, जो शख्स ईद की नमाज के बाद सदका फ़ितर देगा तो उसका सदका फ़ितर जो है वो अकाउंट नहीं किया जाएगा, बल्कि वो एक आम सदका होगा। और अगर ये रमज़ान के शुरू में भी दे दिया जाए तो ये फिर भी ठीक नहीं है, क्योंकि ये तमाम रोज़े जो हम रखते हैं उनके अंदर जो कोई गलती, कोई कोताही हो जाती है तो उसके लिए दिया जाता है। इसलिए इसको हमने ईद से 2 दिन पहले देना चाहिए। और इसके अलावा जो है बुखारी शरीफ में 151 हदीस में ये बयान किया गया है कि इब्ने उमर चांद रात से 1-2 दिन पहले फतराना अदा कर देते थे। अब ये सवाल बाकी रह जाता है
کہ گھر میں سے فطرانہ کون ادا کرے گا، تو اس کا جواب یہ ہے کہ گھر کا سربراہ، جیسے وہ اپنے بیوی بچوں کی کفالت کرتا ہے تو وہی فطرانہ ادا کرے گا۔ اگر اس کے ساتھ اس کے ماں باپ بھی رہتے ہیں جو کماتے نہیں ہیں تو ان کا فطرانہ بھی وہی ادا کرے گا۔ یا یوں سمجھ لیں کہ جتنے لوگ اس پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، ڈیپینڈنٹ جتنے ہیں، ان سب کا فطرانہ وہ ادا کرے گا۔ اس کے علاوہ بعض لوگ دوسرے ملکوں میں رہتے ہیں لیکن وہ ادھر والوں کو کہہ دیتے ہیں کہ ہمارا فطرانہ دے دیں۔ نہیں، ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ جو جس ملک میں رہتا ہے وہ وہاں جو اناج خریدتا ہے، جس کرنسی سے خریدتا ہے، اس میں اس کی کاؤنٹنگ کی جائے گی، اور پھر اس کو اگر وہ پاکستان میں ادا کرنا چاہتا ہے تو اگر وہاں کے ڈالرز ہیں تو اس کو کنورٹ کر لیا جائے گا روپوں میں۔ بعض لوگ تو اس طرح کرتے ہیں کہ اگر ان کا وہاں پہ $4000 بنتا ہے تو وہ پاکستان سے $4000 ادا کر دیتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، جو $4000 ہیں وہ یہاں اس کو ملٹیپلائی کرنا پڑے گا کہ پاکستانی روپے کتنے بنتے ہیں، تو وہ پھر دیا جائے گا۔ ہر شخص کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ یہ فطرانہ جو ہے سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں میں دیکھے کہ اگر اس میں کوئی مستحق ہے تو سب سے پہلے اس کو دے، پھر اپنے ہمسائے کو دیکھے، پھر اپنے گلی محلے کو دیکھے، پھر اپنے علاقے کو دیکھے۔ اگر وہاں لوگ نہیں ملتے ہیں تو پھر اپنے پورے شہر میں دیکھے، اپنے شہر میں نہیں ملتے تو کسی اور شہر میں دیکھے۔ اس طرح اگر وہ دیکھے گا، ڈھونڈ کے دے گا تو اس کو بہت سارا ثواب ملے گا۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ فطرانہ کس کو دیا جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اکثر مساکین کو فطرانہ دیتے تھے۔ غریبوں کو بھی دیا جا سکتا ہے، مساکین کو بھی دیا جا سکتا ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ مسکین اور غریب میں کیا فرق ہے۔ تو غریب تو جگہ جگہ مانگ لیتا ہے، جگہ جگہ سے اکٹھا کر لیتا ہے، لیکن مسکین وہ شخص ہے جو سفید پوش ہے، جو ضرورت کے باوجود کسی سے نہیں مانگتا، کسی کو نہیں بتاتا۔ یہ آپ نے ڈھونڈنا ہے۔ مجھ سے پوچھا جاتا ہے کہ کیسے ڈھونڈیں؟ اب ڈھونڈنا کیا ہے، آپ کو خود پتہ ہوتا ہے کہ آپ کے محلے میں کون ایسا شخص ہے جو سفید پوش ہے، کبھی کسی سے سوال نہیں کرتا۔ سب سے پہلے ہر شخص کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے رشتہ داروں میں کون ہے جس کو ضرورت ہے۔ تو یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بتانا ضروری نہیں ہے کہ ہم آپ کو صدقہ دے رہے ہیں، یہ بھی بتانا ضروری نہیں ہے کہ ہم آپ کو زکوٰۃ دے رہے ہیں، بلکہ آپ اس کو عید کہہ سکتے ہیں، آپ ان کو ویسے تحفہ کہہ سکتے ہیں، اور اس کی دل آزاری نہیں کرنی ہے اور اس کو دینا ہے، اور زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ مساکین کو دیں۔ مساکین اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ غریب تو وہ ہے جو جگہ جگہ مانگتا پھرتا ہے، جگہ جگہ سے پیسے اکٹھے کر لیتا ہے، اور وہ جو سفید پوش ہے اس کے گھر کھانے کو نہیں ہوتا لیکن وہ کسی سے نہیں مانگتا۔ اور یہ سوال ہے عید والے دن کا، جب سارے لوگ کھا رہے ہوں گے تو اس کے گھر میں کھانا نہیں پکے گا۔ تو یہ نہیں، بلکہ اس کے گھر میں کھانا پکنا چاہیے، اور اس کا مطلب یہ عید کا کھانا، ہم نے عید کا کھانا دینا ہے تاکہ ان کی عید بھی اچھی گزرے۔ یہ نہ ہو کہ وہ دیہڑی لگانے کام پہ گیا ہو اور وہاں جا کے بیچارہ بیٹھا ہو اور اس کے بچے بھوکے بیٹھے ہوں، اس کی دیہڑی نہیں لگتی تو اس کے گھر میں عید والے دن میں کچھ نہیں پکتا۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پھر بھی آپ کو بات سمجھ نہیں آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹس کریں یوٹیوب پہ، اور اس کے علاوہ آپ انسٹاگرام میں بھی ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ ہم نے جو کچھ بیان کیا یہ قرآن اور حدیث صحیحہ کی روشنی میں بیان کیا ہے، اس میں کوئی کسی قسم کی فرقہ واریت نہیں ہے، بلکہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ہم نے اسی طرح سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ یہ ایک فرض ہے اور فرض پورا کرنا پڑے گا، ورنہ اس کا جواب دینا پڑے گا۔ اگر آپ نے رمضان کے شروع میں دے دیا تو پھر بھی یہ کام صدقہ ہوگا، اور اگر آپ نے عید کی نماز تک نہیں دیا اس کے بعد دیا تو وہ بھی یہ کام صدقہ ہوگا اور فرض آپ کے سر پر رہے گا۔ تو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ ہم اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کے لیے لے کر آتے رہیں گے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو گائیڈ کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔